बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं गुलाम से नमान और आप देख रहे हैं यूके इमिग्रेशन न्यूज़ चैनल। नाज़रीन, आपको पता है कि आजकल इमिग्रेशन के हवाले से बरतानिया के अंदर बड़ी गर्मा गर्म खबरें हैं। बरतानवी होम सेक्रेटरी, बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म सब जो हैं वो आजकल इमिग्रेशन और असाइलम के बारे में ही जो है वो बात करते नज़र आ रहे हैं। पिछले दिनों बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म बोरिस जॉनसन ने जब से ये बयान दिया है कि वो जो असाइलम सीकर हैं उनके बारे में जो है वो ऐसे असाइलम सीकर जो लीगल तरीके से बरतानिया के अंदर आए हैं उनको जो है वो रिलीफ देने के लिए वो सोच रहे हैं या गौर कर रहे हैं। उसके बाद जो है वो बरतानवी होम सेक्रेटरी जो प्रीति पटेल हैं उन्होंने कल जो है वो बड़ी अहम डेवलपमेंट की। आज सुबह भी उनका जो है वो मुख्तलिफ बरतानवी टीवी चैनल्स और अखबारात के अंदर जो है वो इंटरव्यू चलते रहे। आज सुबह वो स्काई और बीबीसी के प्रोग्राम्स के अंदर भी आई और एक ही बात पर वो जोर दे रही हैं कि बरतानिया के अंदर जो लोग भी लीगल तरीके से एंटर होकर जो है वो असाइलम क्लेम करेंगे और अगर उनका वजूहात असाइलम क्लेम करने की ठीक हुई तो उन्हें स्टेट अवे जो है वो इंडेफिनेट लीव टू रिमेन बरतानिया के अंदर दे दी जाएगी। मसलन यह है कि उनको स्टेट वे जो है वो बरतानिया के अंदर रहने की इजाज़त दे दी जाएगी। और पहले ये था कि जो भी यहाँ पर रेफ्यूजीज़ या असाइलम सीकर्स जिनका केस मंजूर होता था उनको जो है वो पहले 5 साल का वीज़ा दिया जाता था और 5 साल का वीज़ा जब उनका कंप्लीट होता था उसके बाद जो इंडेफिनेट लीव टू रिमेन जो है वो जिसको हम परमानेंट रेजिडेंट कहते हैं बरतानिया की, वो फिर अप्लाई करते थे। लेकिन अब इसके अंदर ये बड़ी अहम डेवलपमेंट है कि उन्होंने ये कहा है कि जो भी रेफ्यूजीज़ या असाइलम सीकर ऐसे कंट्री से बरतानिया के अंदर आकर करेंगे जैसे कि इराक है या सीरिया है जहाँ पर जो है वो अनरेस्ट है इस वक्त, या अफ़गानिस्तान है, अगर वहाँ पे अनरेस्ट चल रही है, वहाँ पर हालात सही नहीं है या उनको स्टेट प्रोसिक्यूशन का सामना है या वहाँ पर जो है उनकी लाइफ मिजरेबल है, वो नहीं वहाँ पर रह सकते, तो वो अगर बरतानिया के अंदर लीगल तरीके से दाखिल होंगे तो उन्हें जो है वो बरतानिया के अंदर रहने की मुस्तकिल इजाज़त होगी और उसके बाद जो है वो बरतानी जो है वो पासपोर्ट भी ले सकते हैं, बरतानी शहरियत भी ले सकते हैं। तो ये बड़ी अहम डेवलपमेंट थी, लेकिन इसको उन्होंने इस बात से के साथ नहीं किया। उनका ये कहना था कि जो बरतानिया के अंदर गैर कानूनी तरीके से दाखिल होकर असाइलम क्लेम करेंगे या यहाँ पर रिफ्यूजी बनने की कोशिश करेंगे तो उनके साथ जो है हम सख्ती से निपटेंगे और उनको बहुत ज़्यादा सबूत जो है वो फराहम करने होंगे। इस पर जो है वो उनके इस बयान पर जो है वो लेबर पार्टी बहुत ज़्यादा तनकीद कर रही है। इसके अलावा जो जिनेवा कन्वेंशन जो है कहा जा रहा है कि उसकी खुल्लम खुला खिलाफ वर्जी है और जो यूरोपीय यूनियन के जो लीडरान हैं वो भी तनकीद का निशाना बना रहे हैं प्रीति पटेल को, बरतानी हुकूमत को। उनका ये कहना है कि जिनेवा कन्वेंशन के अंदर जो है ये कहीं नहीं लिखा या कहीं पर ये तय नहीं है कि जो गैर कानूनी तरीके से किसी ऐसे मुल्क में दाखिल हो तो उसके साथ जो है वो डिफरेंट ट्रीट किया जाए, क्योंकि जो ये बरतानी वज़ीर-ए-आज़म ने जो और बरतानी वज़ीर-ए-आज़म और जो बरतानी होम सेक्रेटरी है प्रीति पटेल, उनकी ये जो मुजवज़ा कानून साजी है असाइलम सीकर के हवाले से, उसमें इस चीज़ को क्लासीफाइड कर दिया गया, 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया गया। एक वो जिसको आप कह सकते हैं गुड असाइलम सीकर और दूसरे वो जो बैड असाइलम सीकर। वो क्लासिफिकेशन इस तरह की गई है कि जो गैर कानूनी तरीके से दाखिल होंगे उनको जो है वो मुख्तलिफ ट्रीट किया जाएगा। यहाँ तक प्रीति पटेल ने कहा है कि हम जजेस को जो है वो जो इमिग्रेशन के जजेस हैं उनको ये हदायत देंगे कि जो भी गैर कानूनी तरीके से एंटर होकर असाइलम क्लेम करेंगे तो उनसे रायत ना बरती जाए और उनसे जो है वो एक हैवी किस्म के जो है वो सबूत तलब किए जाएं ताकि जो है वो बहुत ज़्यादा ही जो जेन्युइन होगा सिर्फ उसको ही जो है वो यहाँ पर जो है वो रहने की इजाज़त दी जाए। दूसरी तरफ उनका ये भी कहना था कि जिन असाइलम सीकर्स के केस रिफ्यूज़ हो चुके हैं पहले, उनको जो है वो बरतानिया से बेदखली के लिए जो है वो खसूसी इक़दाम किए जाएंगे। पहले जो था कि अपील दर अपील और जो हो जाए उससे जो है वो चाह रहे हैं कि उसको हम सिस्टम को तब्दील करें। बरतानवी होम सेक्रेटरी का ये भी कहना था कि जो पहले वाला असाइलम सीकर और रेफ्यूजीज़ के लिए जो सिस्टम चल रहा है उसके अंदर इस तरह के लूप होल्स काफ़ी ज़्यादा हैं कि अगर आपका एक अदालत से या दूसरी अदालत से जो है वो केस रिफ्यूज़ होता है तो फिर दूसरी जगह अपील कर दी जाती है। तो उनका ये कहना था कि हम इसको फास्ट ट्रैक करेंगे ताकि जो है वो इस तरह का अपील दर अपील जो है वो सिस्टम बंद हो। और बरतानवी होम सेक्रेटरी ने ये ऐलान तो कर दिया है, लेकिन इसके साथ जो है वो बहुत सारे जो ह्यूमन राइट की ऑर्गेनाइजेशनें हैं जो रेफ्यूजीज़ और चैरिटी के लिए बरतानिया के अंदर अदारे काम करते हैं वो भी इसको बड़ी ज़बरदस्त तनकीद कर रहे हैं बरतानी होम सेक्रेटरी पर। उनका ये कहना है कि इस तरह के ऐलानात जो है वो
یہ مناسب نہیں ہے، کیونکہ کسی بھی یورپی ملک کے اندر جو ہے وہ اس طرح کے امتیازی قوانین نہیں ہیں اسائلم سیکر کے حوالے سے. اگر جو ہے وہ اس طرح کی صورتحال کی گئی تو پھر بہت سے لوگ جو ہے وہ ایسے لوگ جو کہ ڈیزرونگ ہیں، جو کہ دوسرے ممالک سے یہاں پر آئے ہوئے ہیں کسی نہ کسی مصیبت کی وجہ سے، وہ مزید مشکلات کا شکار ہو جائیں گے. تو آج کل جو ہے وہ برطانوی ہوم سیکرٹری جو ہے وہ کافی میں کہوں گا تنقید کی زد میں ہیں، اور لیکن وہ اپنی جو انہوں نے مجوزہ قانون سازی کے لیے جو ہے وہ اعلان کیا ہے وہ اس پر جو ہے وہ قائم ہے، اور اس کی جو اس کے بارے میں ایکسپلینیشنیں دے رہی ہیں، اور اس کو جو ہے وہ صحیح ثابت کرنے کے لیے جو ہے مختلف ٹی وی چینلز پر جو ہے وہ انٹرویو دے رہی ہیں. I wish to make a statement on our new plan for immigration. The government has taken back control of legal immigration by ending free movement and introducing a points-based immigration system. We are now addressing the challenge of illegal migration head-on. I'm introducing the most significant overhaul of our asylum system in decades, a new comprehensive, fair but firm, long-term plan. Because while people are dying, we have a responsibility to act. People are dying at sea, in lorries and in shipping containers, having put their lives in the hands of criminal gangs that facilitate illegal journeys to the UK. To stop the deaths, we must stop the trade in people that cause them. Our society is enriched by legal immigration. We celebrate those who have come to the UK lawfully and helped build Britain. We always will. Since 2015, we have resettled almost 25,000 men, women and children seeking refuge from persecution across the world, more than any EU country. We've welcomed more than 29,000 close relatives through refugee family reunion and created a pathway to citizenship to enable over 5 million people in Hong Kong to come to the UK. Nobody can say that the British public are not fair or generous when it comes to helping those in need. But the British public also recognise that for too long, parts of the immigration system have been open to abuse. At the heart of our new plan for immigration is a simple principle: fairness. Access to UK's asylum system should be based on need, not the ability to pay people smugglers. اور دوسرا یہ برطانوی ہوم سیکرٹری کا یہ بھی کہنا تھا کہ جو دوسرے ممالک سے اسپیشلی ان کا یہ اشارہ تھا کہ جو فرانس کے بارڈر سے جو ہے وہ برطانیہ کے اندر غیر قانونی افراد جو ہے وہ کنٹینروں اور لاریوں کے تھرو جو ہے وہ داخل ہوتے ہیں، ان کو روکنے کے لیے جو ہے وہ برطانوی حکومت خصوصی اقدامات کر رہی ہے، اور بہت بڑی تعداد کے اندر جو فورسز ہیں ان کو بھی جو ہے وہ بارڈر کے اوپر لگایا گیا ہے تاکہ ایسے لوگوں کو جو ہے وہ ہر صورت روکا جائے. کیونکہ برطانوی جو وزیر اعظم ہیں انہوں نے بھی گزشتہ دنوں یہی بیان دیا تھا کہ انسانی اسمگلر ہیں ان کو روکنے کے لیے برطانوی حکومت اپنے تمام وسائل استعمال کرے گی. اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ایسے افراد جو کہ دوسرے ممالک سے جو ہے وہ برطانیہ کے اندر غیر قانونی طور پر لوگوں کو منتقل کرتے ہیں چھوٹی کشتیوں کے اندر اور بھی سورسز کے ساتھ، ان کو جو ہے وہ نہ صرف پکڑا جائے گا بلکہ جو پہلے سے موجود سزائیں ہیں ان کو بڑھایا جائے گا تاکہ اس چیز کی حوصلہ شکنی کی جائے کہ ایسے افراد، کیونکہ پچھلے سال جو ہے وہ تقریباً 37,000 افراد برطانیہ کے اندر آ کر جو ہے وہ انہوں نے اسائلم کیا تھا، اور یہ کہا جا رہا ہے 8,000 سے زائد ایسے افراد تھے جو کہ بالکل غیر قانونی طریقے سے فرانس کے راستے جو ہے وہ برطانیہ کے اندر مختلف کنٹینروں کے اندر یا مختلف لوریوں کے اندر جو ہے وہ یہاں پر اندر داخل ہوئے تھے. کیونکہ جب وہ آ کر اسائلم کرتے ہیں تو برطانوی ہوم آفس ان سے ایک بہت لمبا چوڑا انٹرویو بھی کرتا ہے جس کے اندر وہ تمام تر تفصیلات بتاتے ہیں کہ وہ کس ملک سے یا کس مشکل راستوں سے ہوتے ہوئے جو ہے برطانیہ کے اندر داخل ہوئے ہیں. تو اس کو روکنے کے لیے، کیونکہ برطانوی ہوم سیکرٹری کا یہ کہنا تھا کہ جب تک ہم اس غیر قانونی طریقے سے لوگوں کی برطانیہ میں آمد نہیں روکیں گے اس وقت تک جو ہے وہ ہم جو ہے وہ یہ اسائلم کے جو لوگ ہیں اس طرح سے جو آ کے کلیم کرتے ہیں ہم ان کو نہیں روک سکتے. تو یہ ان کی کوشش ہے. دوسرا یہ بھی انہوں نے کہا کہ جو
لیگل طریقے سے برطانیہ کے اندر داخل ہو کر اسائلم کلیم کریں گے تو ہم اس چیز کی حوصلہ افزائی کریں گے کہ ان کی جو فیملی ہے وہ ری یونائٹ ہو سکے. ان کے جو دوسرے فیملی ممبرز دوسرے کنٹریز کے اندر موجود ہیں ان کو ہم تلاش کر کے برطانیہ کے اندر ری یونائٹ کرنے کے لیے جو ہے وہ اقدامات کریں گے. اس کا یہ مطلب ہے کہ دوسرے فیملی ممبرز کو بھی آسانی کے ساتھ ویزا ملے گا تاکہ وہ یہاں پر رہ سکیں. جبکہ ان کا یہ کہنا تھا کہ جو لوگ غیر قانونی طریقے سے داخل ہو کر یہاں پر اس طرح کا جو ہے وہ اسائلم کلیم کریں گے ان کے ساتھ جو ہے وہ سختی سے نپٹا جائے گا، بلکہ ان کے دوسرے فیملی ممبران کو یہاں بلانے کے لیے بھی جو ہے وہ حوصلہ شکنی کی جائے گی. اس کے علاوہ برطانوی وزیر اعظم نے جو ہے وہ یہ بھی اعلان کیا ہے کہ ہم امیگریشن کے جو ریفیوز کیسز ہیں ان کو بھی جو ہے وہ دیکھیں گے، اور جن لوگوں کے جو پہلے کیسز ریفیوز ہو چکے ہیں ان کو فاسٹ ٹریک کے ساتھ جو ہے وہ ان کے ممالک میں واپس بھیجا جائے گا جن کے اسائلم کیس کے اندر کوئی جان نہیں یا جنہوں نے جو ہے وہ غلط طریقے سے جو ہے وہ اسائلم کلیم کیا ہے. لیکن جو لوگ جینون ہیں اور جو ایسے کنٹریز کے ساتھ اندر سے آئے ہیں جہاں پر واقعی جو ہے وہ صورتحال خراب ہے تو ان کے ساتھ جو ہم ڈفرینٹ طریقے سے ٹریٹ کریں گے. تو یہ ساری جو امیگریشن کے حوالے سے اپڈیٹ ہو رہی ہے اس پر جو ہے وہ برطانیہ کے اندر ایک بڑی ڈبیٹ چل رہی ہے. جو قانونی حلقے ہیں وہ بھی اس کو بڑی باریک بینی سے دیکھ رہے ہیں کہ اگر جنیوا کنونشن کی خلاف ورزی کر کے جو ہے وہ پریتی پٹیل اس طرح لوگوں کو جو ہے وہ واپس بھیجیں گی دوسرے ممالک کے اندر تو یہ ایک بہت بڑا اس طرح اسکینڈل ہو سکتا ہے جس طرح پہلے ونڈرسٹ کا جو اسکینڈل ہوا. اور اس کے علاوہ جو سابق وزیر اعظم تھریسا میں اس کے دور کے اندر بھی جب وہ جو انگلش کا ٹیسٹ تھا اس کو بنیاد بنا کر بہت سارے لوگوں کو جو ہے وہ برطانیہ سے بے دخل کیا گیا. تو اس طرح جو ہے یہ تیسرا بڑا اسکینڈل ہو سکتا ہے اگر اس طرح لوگوں کو یہاں سے جو ہے وہ زبردستی بے دخل کیا گیا. تو یہ ساری صورتحال پر جو ہے وہ قانونی ماہرین بھی بڑی نظر رکھے ہوئے ہیں، اور ہمارا جو چینل ہے یہ بھی جو ہے وہ آپ کو لمحہ بلمحہ ساری بدلتی ہوئی صورتحال سے آگاہ رکھے گا. اور ہمارے جو قانونی ماہرین ہیں برطانیہ کے اندر ہم کوشش کریں گے کہ آنے والی ویڈیوز کے اندر جو ہے وہ یہ اس ڈیولپمنٹ کے اوپر جو ہے ان سے بھی آپ کو رائے لے کر دیں، اور جو آپ کے سوالات ہوں گے ان سے بھی جو ہے ہم جواب لے کر جو ہے اپنے اس ویڈیو بلاگ کا حصہ بنائیں. تو ہمارے امیگریشن کے حوالے سے جڑی تمام خبروں سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں. ہم آپ کے لیے اسی طرح اپ ٹو ڈیٹ خبریں لے کر آتے رہیں گے. بہت شکریہ آپ کا.